حشام بن سالم نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے ایک روایت نقل کی ہے کہ ایک شخص امام علیہ السلام کے پاس آیا اور عرض کیا، جو شخص کسی کو زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے بھیجے مگر کسی وجہ سے خود نہ جا سکے، اس کا اجر کیا ہے؟ امام علیہ السلام نے جواب دیا، خدا ہر درہم کے عوض اس کو کوہ احد کے برابر نیکیاں عطا کرے گا، اور جتنا خرچ کیا ہے اس کے کئی گنا اس کو دے گا، اور جو بلائیں اور مصیبتیں یقینی طور پر اس تک پہنچنے والی تھیں انہیں دور کر دے گا، اور اس کے مال و دولت کی حفاظت کرے گا۔ سارے عالم میں میرا فرش بچھانے والو، گرمی سردی میں میری قبر پہ آنے والو، مجھ کو معلوم ہے تم لوگ